ریاستی وزیر تلسانی سرنواس یادو نے تلنگانہ یونین آف ورکنگ جرنلز کی جانب سے مارچ کی 8 تاریخ کو منعقد کیے جا رہے راشٹر مہا سبھا پروگرام کے پوسٹر کی رسم اجرائی انجام دی۔ اس موقع پر تلنگانہ یونین آف ورکنگ جرنلز کے ذمہ داران اور صحافیوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ وہیں ریاستی وزیر نے اس کانفرنس کی کامیابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔